حضرت قاسم ماروتي رحمة الله عليه يم دار العلوم دوبني فونرس يم دار العلوم دوبني بانيوس يم ساتن قاسم ماروتي رحمة الله عليه حجي بيت الله نسان جهاز كام الخضر حضرت شبن البور دراوان سائر سليش بايد البقر حضرت العلوم فرماؤن حضرت تُو کیا چھو یہ پائدل یہ پائے پتا ننوری کیا چھو پتا پائدل پکی چھو ننوری پتا یہ بھوٹ کھڑ حضرت اللہ فرماؤں تُو کیا چھو ننوری پتا تو یہ من خرن ہے سندو کھریش نم کھری پھر یہ من سنی کرنو یہ من خرن یہ من زخم جنا یہ من خرن تو یہ خون پائی میں یہ من خرن بس اور قاسم نامو کی رحمت اللہ علیہ نے جواب پوچھو فرمایا صحیح کہا آپ لوگوں نے میں نے پائدر یپے نروری بخت سے ضرور وان پیدر فرنیزا لیکن جن گلیوں سے آج قاسم نامہ بھی گزر رہا ہے انہی گلیوں سے نبوت کے مبارک قدم پڑے ہیں یہ میں گلیر منچو مبارک قدم پر میں نبوت ہے قاسم نامہ کی مجال نہیں ہے یہ من گلیر منچو نبوت ہے مبارک قدم حاصل پر میں چاہاں کہ میں جائر کہ میں گلیر منچو قاسم نامودی پر پھوٹ لگے میں اپنے آپ کو زخمی کرنے کے لیے تیار ہوں لیکن نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدموں پر اپنا جھوٹا رکھنے کے لیے قاسم نامودی تیار نہیں ہے یہ اس عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم